عزیز طلبہ و طالبات، میں جماعت حشتم یعنی آٹھویں جماعت کی اس ویڈیو لیکچر میں آپ تمام حضرات کا خیر مقدم کرتا ہوں. آداب پیارے بچوں، آج کی اس ویڈیو لیکچر میں ہم جس موضوع کو پڑھنے جا رہے ہیں وہ ہے مرثیہ، اور آپ کے نصاب میں جو مرثیہ رکھا گیا ہے وہ ہے امام حسین کی مناجات، اور مرثیہ نگار کا نام ہے مرزا سلامت علی دبیر. تو عزیز بچوں، پہلے ہم یہ جانیں گے کہ مرثیہ کسے کہتے ہیں، مرثیہ کون سی صنف ہے، شاعری کی کون سی صنف ہے، اور اس کے عناصر کیا ہوتے ہیں، اس کے اجزاء کیا ہے، اور کن اجزاء سے مرثیہ تیار ہو جاتا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ مرثیہ اس نظم کو کہتے ہیں جس میں کسی مردہ ہستی یعنی کسی مردہ شخصیت یا مردہ شخص کے صفات حسنہ یعنی نیک صفات یا اچھی صفات بیان کر کے اس کے مرنے پر اظہار غم کیا جائے. یعنی جب کوئی انسان جو اچھے اوصاف کا مالک ہوتا ہے، جب وہ اپنے چاہنے والوں کو داغ مفارقت یعنی جدائی کا داغ دیتا ہے، تو اس کے اپنے رشتہ دار، اقارب، وہ اس کے اوصاف جمیلہ کو بیان کر کر کے ماتم و آہوزاری کرتے ہیں. اردو میں مرثیہ واقعات کربلا اور شہادت امام حسین علیہ السلام کے بیان کے سلسلے میں وجود آیا. اصل میں مرثیہ وہ نظم ہے جس میں واقعات کربلا کو بیان کیا جاتا ہے، اور واقعات کربلا امام حسین کی ذات عظیم سے جڑا ہوا ہے. اردو میں مرثیہ واقعات کربلا اور شہادت امام حسین جو اس نے دی ہے، جو انہوں نے دی ہے کربلا کے میدان میں یزیدی فوج کے خلاف، جس کا بائن اور واضح ثبوت محمد علی جوہر نے اپنے ایک شعر میں بیان کیا ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. قدیم دور کے مرثیہ نگاروں کے مرثیے جو انہوں نے لکھے ہیں، زیادہ تر واقعات کے بیان اور بائن یعنی ماتم کی صورت میں اظہار غم تک محدود تھے. یعنی قدیم دور کے مرثیہ جو تھے وہ محدود تھے، ان میں صرف ماتم نظر آتا ہے. ابتدا میں مرثیوں کے بند مربع مطلب چار چار بند چند اشعار کا مجموعہ بند کہلاتا ہے. ابتدا میں مرثیوں کے بند مربع وہ چار چار مصروں پر مشتمل ہوا کرتے تھے. چنانچہ سودا کے مرزا محمد رفیع سودا کے مرثیہ کا جمع ہے. چنانچہ سودا کے مراسی تک میں یہ خصوصیات نمایاں ہے، سودا کے دور تک مربع انداز میں مرثیہ لکھے جاتے تھے. مگر ضمیر و خلیق جب ان دونوں نے مرثیہ کی دنیا میں قدم رکھا، اور ان کے بعد انیس و دبیر نے جب مرثیہ کو اپنے خون جگر سے سینچا، تو انہوں نے اس صنف کو بہت وسعت دی، بہت پھیلاؤ عطا کیا. میر ضمیر نے اس کو مربع سے مسدس بنایا. ابھی تک مرثیہ چار چار اشعار پر مشتمل ہوتا تھا، لیکن میر ضمیر وہ شخص ہیں جنہوں نے اسے مسدس کی صورت عطا کی. مسدس مطلب چھ اشعار کا بند، اور اس میں تمہید یا قصیدے کی طرح بہت سے اجزاء بڑھائے. جس طرح تمہید قصیدے میں قصیدہ نا، تمہید قصیدہ جس میں بہار، شبہ وغیرہ وغیرہ کا پہلے ذکر کیا جاتا ہے، اس کے بعد گریز، اور اس کے بعد مدح کی طرف قصیدہ نگار رجوع کرتا ہے. اسی طریقے سے اب مرثیہ صرف ماتم کے ارد گرد ہی محدود نظر نہیں آتا ہے، اب اس میں اور بھی اجزاء شامل کیے گئے ہیں، اب اس میں اور بھی اضافہ کیا گیا ہے. چنانچہ سراپا، کسی کا سراپا کھینچنا،
چہرہ، رخصت، آمد، آمد کے مطلب ہوتے آنا، رجز، رزم، شہادت اور بین مرثیہ کے آٹھ اجزاء قرار پائے، تو ان اجزاء سے مرثیہ تیار ہو جاتا ہے۔ جس مرثیہ میں سراپا ہو، چہرہ ہو، رخصت ہو، آمد ہو، رجز ہو، رزم ہو، شہادت ہو اور بین ہو، وہ مرثیہ ایک کامل مرثیہ کہلاتا ہے۔ عصر جدید میں یعنی نئے زمانے میں کربلائی مراسی کے علاوہ کربلا میں جن لوگوں نے شہادت یا جام شہادت نوش کیا تھا، ان کے علاوہ اردو میں آج کل مختلف بڑی شخصیتوں کی موت پر بھی مرثیہ کہے گئے ہیں۔ یعنی کسی نے علامہ اقبال کا مرثیہ لکھا ہے یا کسی نے غالب کا مرثیہ لکھا ہے، جیسے کہ الطاف حسین حالی نے غالب کا مرثیہ لکھا ہے، شہر میں ایک چراغ تھا نہ رہا، ایک روشن دماغ تھا نہ رہا، وہ شخصی مرثیہ کہلاتے ہیں۔ اور جو مرثیہ واقعات کربلا سے تعلق رکھتے ہیں وہ مرثیہ ہوتے ہیں جن میں کربلا کے واقعات ہی بیان کیے جاتے ہیں۔ اب صرف مرثیہ واقعات کربلا تک ہی محدود نہیں رہا، اب اس میں شخصی مرثیہ بھی لکھے جاتے ہیں۔ حق بات یہ ہے، سچ بات یہ ہے کہ اردو ادب کا گراں قدر ذخیرہ اس زبان کے مراثیہ میں ہے، نہ کہ غزل و قصید و مثنوی میں۔ جو اردو ادب کا بڑا ذخیرہ جو ہے وہ مرثیہ میں موجود ہے، اور جس کا بائن اور واضح ثبوت میر انیس اور مرزا سلامت علی دبیر کی مراسی ہے، اور میر انیس نے ایسے مرثیے لکھے ہیں جس کے سامنے بڑے بڑے بلند بانگ شعرا کا کلام جو ہے ہیچ نظر آتا ہے۔ جیسا کہ میر انیس نے خود فرمایا ہے، عمر ساری گزری اسی دشت کی سیاہی میں، پانچویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں۔ تو عزیز اور پیارے بچوں، یہ تھا مرثیہ، صنف مرثیہ کے بارے میں مختصر تعارف۔ اب ہم دیکھتے ہیں اس مرثیہ نگار کو جس نے یہ مرثیہ لکھا ہے، یعنی مرزا سلامت علی دبیر، ان کے بارے میں ہم اب تھوڑی بہت معلومات آپ کو بہم پہنچائیں گے۔ جہاں تک مرزا سلامت علی دبیر کا تعلق ہے، وہ 9 اگست 1803 میں دلی میں پیدا ہوئی، کم سنی میں ابھی چھوٹے ہی تھے اپنے والد مرزا غلام حسین کے ساتھ لکھنؤ آئے، تعلیم و تربیت لکھنؤ میں ہی ہوئی۔ شاعری کا شوق بچپن سے تھا، مرثیہ گوئی میں کمال حاصل کیا، ید طولہ حاصل کیا، دبیر کے مراسم میں مدح کے حصوں میں پرشکوہ زبان اور علمی مضامین زیادہ ہے۔ جو مدح کا حصہ ہے جس میں کسی شخص کی تعریف کی جاتی ہے، وہ اس کا بیان جو ہے سب سے نرالا ہے اور وہ متنوع موضوعات سے مالا مال ہے وہ حصہ۔ رزم کے حصوں میں زور بیان ہے، رزم یعنی جنگ، لڑائی کے حصوں میں جو زور بیان اس میں جو ہے وہ زور بیان ہے۔ اور بائن کے اظہار میں زبان کی سادگی، رونے کے اظہار میں زبان کی سادگی، سلاست یعنی روانگی اور جذبات نگاری سے مرثیہ نہایت پرتاثیر ہو جاتا ہے۔ اور یہ تمام اوصاف مرزا سلامت علی دبیر کے مراسیہ میں موجود ہے۔ مراسی میں مرزا دبیر نے سینکڑوں مرثیہ کہے، اور اس کے علاوہ مثنویاں، قصائد یعنی قصیدے کی جمع قصائد، رباعیاں، سلام اور قطعات وغیرہ بھی کافی تعداد میں تصنیف کیے یعنی لکھے۔ سن 1875 میں اس عظیم مرثیہ نگار کا انتقال ہو گیا۔ یہ تھا مرزا سلامت علی دبیر کے بارے میں مختصر تعارف۔ اب ہم مثنوی یعنی امام حسین کی مناجات دعا کو کہتے ہیں، جو رب ذوالجلال سے کی جاتی ہے، وہ پڑھیں گے کہ امام حسین نے جنگ کے میدان میں اللہ تعالیٰ سے کیا دعا کی تھی، کیا مناجات مانگے تھے۔ بتایا جا رہا ہے، جب ہوئی زہر تلک قتل سپاہ شبیر، گہرے اصغر نہ رہا نورے نگاہ شبیر۔ یہاں پر لفظ تلک کے معنی ہوتے ہیں تک، جب تلک یعنی جب تلک ہم کہیں گے جب تک نور نگاہ بیٹے کو کہتے ہیں،
نور نگاہ جو آنکھوں کا نور ہے، نور نگاہ آنکھوں کی روشنی بھی، لیکن دوسرے معنوں میں نور نگاہ بیٹے کو کہا جاتا ہے، بیٹا بیٹا بیٹا۔ بتایا جا رہا ہے جب ہوئی ظہر تلک، یعنی دن کی نماز، نماز ظہر تک، جب ہوئی ظہر تلک قتل سپاہ شبیر، سپاہ شبیر مطلب امام حسین کی فوج، جب ظہر تلک شہید کی گئی گیرے اصغر، علی اصغر کے بغیر نہ رہا نور نگاہ شبیر، یعنی امام حسین کے پاس علی اصغر کے علاوہ اور کوئی موجود نہ رہا، ایک ایک کر کے سب شہید کیے گئے، ہر ایک نے جام شہادت نوش کیا تھا، اور ظہر تلک علامہ ظہر تلک امام حسین کے تمام چہیتے شہید کیے گئے تھے، اور علی اصغر واحد اکلوتا چراغ تھا جو ہنوز زندہ تھا، تھی فقط روح علی پشت پناہ شبیر، حق سے کہتے تھے کہ تو رہیو گواہ شبیر، فقط حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ جو امام حسین کے والد ماجد تھے، وہ اس جنگ کے میدان میں اپنے بیٹے یعنی امام حسین کے پشت پناہ تھے، مدد گار تھے، حق سے کہتے تھے کہ تو رہیو گواہ شبیر۔ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ اللہ تعالی سے دعا گو تھے، اے میرے خدا تو گواہ رہو کہ میرے بیٹوں اور میرے پوتوں کو کیسے شہید کیا گیا ہے، تو اس دن کے لیے گواہ ہے، سر فدا کر کے شریک شہدا ہوتا ہوں، آج میں تیری امانت سے ادا ہوتا ہوں۔ اب امام حسین اپنے خدا سے دعا گو ہے، اے خدا آج اس جنگ کے میدان میں اب میں بھی اپنا سر فدا کر کے شریک شہدا ہوتا ہوں، شہدا کے گروہ میں اپنا نام لکھوانا چاہتا ہوں، آج میں تیری امانت سے ادا ہوتا ہوں، جو امانت اے خدا تو نے مجھے سپرد کی تھی، آج آپ کی امانت آپ کو واپس لوٹاتا ہوں، اور آپ کے نظام کو یعنی نظام حق کو قائم رکھنے کے لیے میں اپنے آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں اس جنگ کے میدان میں۔ اب نہ قاسم میرا باقی ہے نہ اکبر باقی، علیہ الصلوۃ والسلام، نہ علمدار سلامت ہے نہ لشکر باقی۔ قاسم امام حسین کے بھائی امام حسن کا بیٹا تھا، اکبر علیہ الصلوۃ والسلام امام حسین کا بڑا بیٹا تھا، اور علی اصغر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا چھوٹا بیٹا تھا، نہ علمدار امام حسین کی فوج کا کمانڈر اور بھائی بھی تھا۔ امام حسین بیان کر رہے ہیں، اے خدا اب نہ قاسم میرا باقی ہے، نہ میرا قاسم یعنی میرا بھتیجا باقی ہے، وہ شہید کیا گیا ہے، اور نہ اکبر باقی ہے، نہ اکبر میرا لگتے جگر باقی ہے، اس کو بھی یزیدی فوج نے قتل کیا، شہید کیا، نہ علمدار سلامت ہے، نہ میرا بھائی علمدار جو میری فوج کا کمانڈر تھا اور میرا بھائی تھا، اب وہ بیچارہ بھی سلامت نہیں ہے، اور نہ میرا لشکر باقی ہے، نہ میری فوج باقی ہے، سب کو ایک ایک کر کے قتل کیا گیا ہے، شہید کیا گیا ہے۔ بانجے ہے نہ بتیجے نہ برادر باقی، اب فقط سر میرا باقی ہے اور اصغر باقی، نہ میرے بانجے اب باقی ہے اور نہ میرے بتیجے، سب ایک ایک کر کے فوت ہو گئے ہیں، ان کو شہید کیا گیا ہے، اور اب اگر کوئی شے بچ چکی ہے وہ میرا سر اور میرا لخت جگر علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام ہے، قتل اصغر ہو میرا سر بھی جدا ہو جائے۔ اب اگر میرے اس لخت جگر یعنی علی اصغر کو قتل کیا گیا، شہید کیا گیا، تو میرا سر بھی میرے تن سے جدا ہو جائے گا، اس امانت سے بھی شبیر ادا ہو جائے گا، یہ جان جو اللہ تو نے مجھے دی ہے یہ امانت میں واپس آپ کو
لوٹا دوں گا. شبیر حضرت امام حسین کا لقب تھا. یا خدا تجھ پہ میں صدقے میرا لشکر بھی فدا، دل فدا، روح فدا، جان فدا، گھر بھی فدا. اے خدا تیری ذات کے صدقے میرا لشکر بھی فدا، میرا دل بھی فدا، میری روح بھی فدا، میری جان بھی فدا اور میرا گھر بھی فدا ہو جائے. علی اصغر بھی نثار اور علی اکبر بھی فدا، تجھ پہ باقر بھی فدا، عابد مضطر بھی فدا. علی اصغر بھی تم پر نثار کرتا ہوں اور علی اکبر کو بھی تم پر فدا کرتا ہوں، تجھ پہ باقر بھی فدا، عابد مضطر بھی فدا. باقر امام حسین کا پوتا تھا، یعنی میں اپنے پوتے کو بھی خدا تجھ پر قربان کرتا ہوں، اور عابد مضطر امام، یعنی عابد مضطر امام حسین کے بیٹے کا نام ہے، اس کو بھی میں تجھ پر فدا کرتا ہوں. یعنی علی اکبر اور علی اصغر کے علاوہ میں تم پر اے خدا باقر یعنی اپنے پوتے اور اپنے ایک اور بیٹے عابد مضطر کو بھی قربان کرتا ہوں. میں نے جو کچھ تیری درگاہ سے پایا مولا، سب تیری راہ میں خوش ہو کے لٹایا مولا. اے خدا میں نے تیری بارگاہ سے جو بھی شے حاصل کی تھی، بیٹے، بتیجے، بانجے، یہ جان عزیز، ہر ایک شے میں نے آپ کے راہ میں واپس لٹا دی ہے، قربان کی ہے آپ کے دین کے بول بالے کے لیے، حق کے بول بالے کے لیے. وہ کلیجے پہ دہرے ہاتھ پڑا ہے اکبر، ہے وہ عباس دلاور، وہ حسن کا دلبر. وہ کلیجے پہ ہاتھ درے اکبر بیچارہ جنگ کے میدان میں پڑا ہوا ہے بے جان، اور اس کا ہاتھ اس کے کلیجے پر دھرا پڑا ہے. اور عباس دلاور، وہ عباس دلاور، وہ حسن کا دلبر، یعنی حسن کا دلبر، حضرت حسن کا چہیتا، وہ بھی شہید ہو گیا ہے. ایک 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 پیارے کو قربان کیا گن گن کر، یزیدی فوج نے ایک ایک کو چن چن کر قتل کیا ہے. کیا امانت میں خیانت نہ تیرے اے داور، داور مطلب خدا، اے خدا ہم نے تیری امانت میں کوئی خیانت نہیں کی، جان دی ہوئی اسی کی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. یہ امانت اے خدا جو تو نے ہمیں سونپ دی تھی، ہم نے وہ واپس آپ کی راہ میں لوٹا دی. تو نے دولت تھی جو مجھ خاک نشین کو سونپی، وہ امانت تیرے بندے نے زمین کو سونپی. اے خدا تو نے جو دولت یعنی جان جو تو نے مجھے عطا کی ہے، وہ تیرے بندے نے آج زمین کو واپس سونپی ہے. یعنی مٹی سے ہی میری تخلیق ہوئی تھی، اور مٹی ہی میں میری ذات پیوست ہو جائے گی. تو ہی ہے شاہ شہنشاہوں کا اے بارے خدا، تو ہی ہے شاہ شہنشاہوں کا اے بارے خدا، ہیں برابر تیری سرکار میں سب شاہ و گدا. اے خدا تو شاہوں کا شاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، ہے برابر تیری سرکار میں سب شاہ و گدا. تیری سرکار میں، تیری دربار میں سب لوگ برابر ہے، چاہے پھر وہ بادشاہ ہو یا فقرا ہو، ایک ہی صف میں کھڑے ہوئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. خاطر عاشق جانباز ہے البتہ سوا، اے خوشا حال ہوا مجھ سے تیرا عشق ادا. خاطر عاشق جانباز ہے البتہ سوا، عاشق کی ذات جو ہوتی ہے اس میں عشق کا جذبہ زیادہ ہوتا ہے. اے خوشا حال ہوا مجھ سے تیرا عشق ادا، اے خوشا حال، اے خوشحال رہنے والے، مجھ سے تیرا عشق جو ہے وہ ادا ہوا ہے. تو نے مجھ میں جو عشق کی دولت بر دی تھی، اسی عشق کی دولت کو میں نے اچھے ڈنگ سے تیری راہ میں قربان کیا ہے. حلق پہ تیگ رہے، حلق پہ تیگ رہے، سینے پہ جلاد رہے، لب پہ نام تیرا، دل میں تیری یاد رہے. لب ہو گیا ہونٹ، لب ہونٹوں کو کہتے ہیں، لب ہونٹ.
بیان کیا جا رہا ہے، حلق پہ تیک رہے، میرے حلق پہ کیا رہے، شمشیر رہے، سینے پہ جلاد رہے، جلاد مارنے والا میرے سینے پہ جلاد رہے، اور میری حلق پہ کیا رہے، شمشیر رہے، لب پہ تیرا نام رہے، لب پہ نام، لب پہ نام تیرا، دل میں تیری یاد رہے، میرے لب پہ اس وقت بھی تیرا ہی نام ہوگا اور دل میں تیری یاد ہوگی، جیسا کہ فارسی میں ایک جگہ کہا گیا ہے، محبت چو در پائے ریزی زرس، چو شمشیر ہندی نہیں بر سرش، امید و حراسش نہ آئے جکس، بری است و بنیاد توحید بس، محبت وہ ہوتا ہے، توحید پرست وہ ہوتا ہے جس پر ہند کی سائیکل شدہ تلوار رکھی جاتی ہے اس کے حلق پر، پھر بھی وہ اللہ تعالیٰ ہی کا کلمہ پڑھتا ہے، اسی طریقے سے خدا میرے حلق پر شمشیر ہو اور میرے سینے پر جلاد ہو، پھر بھی میرے ہونٹوں پر تیرا نام ہو اور دل میں تیری یاد ہو، سر میرا کٹ کے یقین ہے سوئے کوفہ جاوے، مجھے یقین ہے کہ میرا سر کٹ کے سوئے کوفہ یزید کے پاس پہنچایا جائے گا، یہ تہی دست بلا نظر کو پھر کیا لاوے، تہی دست خالی ہاتھ بلا نظر یعنی تحفے کو یہ وہاں سے کیا لائے، میں تو خالی ہاتھ ہوں، یہ تہی دست بلا نظر کو پھر کیا لاوے، تیرا اسگر، اچھا تیر اسگر کو میرے ہاتھوں پہ اب کھلوائے، درجے صبر جو باقی ہے سب ہاتھ آ جائے، اب اے خدا میں اس بات کی تمنا کرتا ہوں کہ میرے ہاتھوں پر میرے اسگر کو تیر لگ جائے اور میرے سامنے وہ شہید ہو جائے، درجے صبر جو باقی ہے سب ہاتھ آ جائے، اب مجھ میں جو صبر باقی ہے وہ بھی میرے ہاتھ آ جائے، پیشکش لاشے اسکر بھی بلا لائے حسین، ہاتھ خالی تیرے دربار میں کیا آئے حسین، اے خدا میں تیرے دربار میں خالی ہاتھ نہیں آنا چاہتا ہوں، میں کچھ لانا چاہتا ہوں اور آپ کو یہ نظر میں دینا چاہتا ہوں، نذرانے کے طور پر میں اپنے علی اصغر کی لاش کو لانا چاہتا ہوں، بندہ پرور یعنی غریبوں کا پالنے والا یعنی خدا، بندہ پرور میں ہوں ایک بندہ غریب و احقر حقیر، بے کسو بے وطن بے پدر و بے مادر، پدر باپ کو کہتے ہیں، مادر ماں کو کہتے ہیں، یعنی میں بے کس ہوں، بے سہارا ہوں، آپ کے سہارے کے علاوہ مجھے کوئی سہارا نہیں ہے، میں بے وطن ہوں، بے کس ہوں، بے یار و مددگار ہوں، منزل ملک عدم میں تو میرا ہو رہبر، نہ تو اس راہ سے آگاہ نہ منزل سے خبر، منزل ملک عدم، ملک عدم ہو گیا موت، اے خدا موت کے منازل میں تو ہی میرا رہبر ہوگا، نہ تو اس راہ سے آگاہ نہ منزل سے خبر، نہ میں اس راہ سے آگاہ ہوں اور نہ مجھے اس منزل کی خبر ہے، شوق بھی رعب بھی مجھ کو تیری درگاہ کا ہے، سامنا بندے نا چیز کا اللہ کا ہے، مجھے شوق بھی ہے، رعب بھی ہے، ہیبت بھی ہے تیری درگاہ کا، اور سامنا اس بندے نا چیز کو کس سے کرنا ہے، اللہ سے، اب میں آ رہا ہوں، وحشت قبر نکرین کا ڈر یا اللہ، گھر نیا لوگ نئے اور میں نا واقف ہے، مجھے قبر کے وحشت کا ڈر ہے اور نکیر و منکر کا ڈر ہے، جب وہ آئیں گے مجھ سے پوچھیں گے کہ تو کیا لایا ہے، دنیا سے تو نے کیا لایا ہے، گھر نیا لوگ نئے اور میں نا واقف ہے، وہ گھر بھی نیا ہے، لوگ بھی نئے ہیں اور میں نا واقف رہا ہوں، اس مضمون کو میر بیان کیا ہے، آگوش لحد میں سونا ہوگا، جز خاک نہ تکیا نہ بچھونا ہوگا، تنہائی میں آکون ہوئے گا نیز، ہم ہوں گے اور قبر کا کونا ہوگا، وہاں النفسی النفسی ہوگی، سہل ہو راہ صراط اور ہوا ہو امت ہمراہ، دینا خورشید قیامت سے قیامت میں فنا، اے خدا مجھ پر پولیس صراط کی راہ جو ہے وہ آسان ہو اور میری امت جو ہے میرے ہمراہ ہو، دینا خورشید قیامت سے قیامت میں پناہ، اور مجھے خورشید قیامت یعنی قیامت کے روز جو خورشید جو اپنے جاہ و جلال میں ہوگا اس سے مجھے پناہ دینا، تمازت آفتاب سے،
حرارت آفتاب سے، کیونکہ اس روز آفتاب غضبناک ہوگا، آگ سے خیمے جلیں، دھوپ سے دوار اجلیں، پردم پردمے حشر نہ دوزخ سے گناہگار جلیں۔ اس روز آگ سے خیمے جلیں گے اور دھوپ سے دوار جلیں، پردمے حشر، مگر قیامت کے دن نہ دوزخ سے گناہگار جلیں، پر قیامت کے دن گنہگار دوزخ کی آگ سے نہ جلے۔ اگر اس وقت آگ سے خیمے جلائے جائیں گے تو اس کا مجھے خوف نہیں ہے، مجھے خوف ہے کہ یوم الحشر یعنی قیامت کے دن گنہگار دوزخ کی آگ سے نہ جلائیں جائیں۔ تو پیارے بچوں، اس طریقے سے ہم نے اس مرثیہ کو پائے تکمیل تک پہنچایا، اور اس میں آپ نے یہ دیکھا کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ایک برگزیدہ شخص کس طرح اپنے رب کے حضور میں التجا کر رہا ہے، مناجات کر رہا ہے کہ میں تمہارا ہی بندہ ہوں، اور جو جان عزیز جو تو نے مجھے سونپ دی ہے میں آپ کو واپس لوٹا رہا ہوں، اور اس کے علاوہ میں اپنے لگتے جگر ہوں یعنی علی اکبر علی اسکر کو بھی اپنے ساتھ ساتھ پیش کر رہا ہوں۔ تو عزیز بچوں، امید ہے کہ آپ نے اس مرثیہ کو اچھے ڈھنگ سے سمجھ لیا ہوگا۔ اب ہم یہ بھی توقع رکھتے ہیں کہ اس مرثیہ کے آخر میں جو سوالات دیے گئے ہیں، آپ ان سوالات کے جوابات از خود قلم بند کرو گے، یہ ہم توقع رکھتے ہیں۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ و ناظر، والسلام۔